اکھ بزرگ چھ لیکھان کہ یل ہسا بندے مومن فرضس پہ پابندی کران سنتھا تھی کیا اس پیش پہ سہ ثنا سنت ترت سہ آو تھی الگ بیان کرن اس فرضن پہ پابندی کران کال گوس پابندی پابندی کیا ان کے ہول سیلس من شام بھی پڑھن پانچ اکوٹے نہ نہ ریٹیل کیا پیش دگر دگر بس امس عہد ملان کیا روحانی پروموشن کیا تمیک اعلان کرن پانی پروردگار کس تمیک اعلان کس کرن تمیک اعلان چن جبریلس اجازت کی تمیشن پتہ تمیشن تمیش لگ تیل پتہ یل پروردگار فرمایس سچ روایتس من اے جبریل ول یور کت ون کیا فلن من زانین ادمس پروردگار کس دنس فلن نصرت فرمایو فرموس بس تمیس محبت کرن کیا سچ کر محبت کیا پروردگار آمنا صدقنا سبحان اللہ یم سے ذکر کرک محبت بکرنا فرمانے والے اعلان کر کیا کر چھ جبریل نے اعلان کرن کیا اے ملائکو سری ملائکے کھڑا کیا حال سانی سردار اے فلوین ولدی فلوین اہن سا تم سے ذکر کرن پروردگار محبت اے ملائکو بچ ہا تم سے محبت کرن وان کیا جے شکم فرمو تو کرو محبت اس روایت اس مکہ مس فرموک آسمانن من سے اعلان بسن کیا اگر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ پانس متعلق فرماون کیا آج ون اما بن نعمت ربی کا فحدث یا رسول اللہ سم کن سات پان تہ بیان کران اس کیا نت نا لگہ پتہ تہندین امت یم سوچن سیدھے بس سید المرسلین خاتم النبین تہند عظمت تہندی بزرگی ہن پتہ لگیک نہ منز بیان کران منز بیان اس اور حکم یوان تحت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی تمن جائے حکم آمت ونیو کیا تم فرما تبولی فی السما والارض دکت وشا اوسا دہکت بدلی فرما لوکو کیا میانی محبوبیت ڈول آو بجاؤ نے آسمان من زمین من کیا کات من میانی مشہوری تبولی تبل چھوڑن ڈولس تبل تبولی من میرا ڈول کیا فی السما والارض دکت اس کو بجایا گیا آسمان میں اور تاکہ آسمان والے تک پتا کہ شیخ خوش کیا زمین والے تک پتا شیخ خوش بہت حرمس من بہت مے لڑ ترکی کیا مے وچ تمس کتاب بڑا عجیب غریب کتاب یعنی سہ کتاب بہت نظر تھی تمس عربیس مز کت مز پہ سوز پروردگار سہ کتاب مے واریہ کال گھت زار پار پیو کرم خدایس حرمس مز کت مز زار پار تمہ سات آو نفر رکھ تمن تمن تہ سہ کتاب کیا مے ون تمس صرف یتھے یوت یہ کتاب سے بنان دپن نا یہ ورنی کھین مکلو کسے ون چھ نماز پڑھ مے مکلو نماز پڑھ سہ آو دپن ہدیہ تلک کیا یہ کتاب لے لو ہدیہ تمہاری اس پر ودگار ہے گوار یہ چا کم محروم گھسن یہ کس گھس محروم حرم بہرحال پتوس بیا پتوس واریا تو اچھی ون مس کتاب ہنگ دمنگ سونے منت کیونکہ عربی زیادہ کران کی ٹوٹ پھوٹ انگریزی کران اصل بہت ٹوٹا پھوٹا کران مے عادت کت کر سکتی کی مگر زرے کت کریں تم امی کتاب بوجھو سہ میں ونان پہ ہنگ تم گئے کتان کن چی ڈو یو نو عبد القادر جیلانی کیا مس دن تک ون تم سری زان اعلان چھ آسمان من یا جبرائیل فلان نفر سی محبت کران سہ کر تمس سی محبت کیا ملائکہ تھی کرو تمس سی تو کیا فرماوان امس متعلق اس فردن پہ پابندی کر سنت ست شیخ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ کیا تم فرمان یل انسان فردس پہ پابند گھ سنتن پہ پابند گھ پروردگار اعلان فرماون کیا اے ملائکہ کیا سانی پروردگار فلان نفر چھنا زمینس مز آسمانس مز مش فرمو کہ اس کرن سٹھا پابندی فردن ہن تو سنتن ہن اس لیے امس آو دن درج کیا درج یہ بند بنو میون کیا یہ بندہ میرا بن گیا یہ بندہ میرا ہو گیا امہ پہ کر نفلن پابندی کمس اشراق چاش عوابین تلاوت ذکر اذکار خوب کرن ماز خدا سی رضا خاطر تھکنان خاطر کی اگر تھکنان خاطر کرن تیلی چپنی ہند پہ یا گلاسک پہ دن بتس درت رٹ وول تہ کر زیاد بکر امرس خاطر اس لیے ات مز ہارن تک خبر کت بہرحال اس کر نفلن پابندی وہ چھ اعلان گھن بیا پروموشن چھنا اعلان کیا اے ملائکہ چاہ سانی پروردگار فرمو یہ بندن کر نفلن پر پابندی
أمس آي ترقی دن کیا حظ ترقی فرموک اوتان بنو یہ میون وہ بنو بہ سن وہ بنو اس وہ بنو سن ہند اجو بزرگن فرموت مگر روایت اس مزش تات مز یل بند نو افلن ہس پابندی کرن رواح البخاری کیا پابندی کرن تو بوچھس تمس تیوتا قرب کرن پن نصیب ہویا میں اس کی آنکھ بنتا ہوں جسے وہ دیکھتا ہے میں اس کے کان بنتا ہوں جسے وہ سنتا ہے آتوس اک بزرگ فرماون آشس تھی مرتب کورمت اللہ تعالیٰ ہم تمہارے تم ہمارے ہو گئے اس ون ربس کمس کیا ونس ہم تمہارے تم ہمارے دونوں جانب سے اشارے ہو گئے دوستو محبت سے تم رمز آسن سچن زید بکر سامر اللہ پتا سو لگنی پنی خاندائی پتا تو زیدس کیا لگ پتا کھا کسی آ شاکن سچون مسیج کیا وائس مسیج چنس آسن سرپت چور چور پڑن مسیج کیا مسیج جیون کات پیٹ دل کس موبائل اس پیٹ کیا دل کس سکرین اس پیٹ آ دل اس نا سکرین حجیس پاکس من دل اس شوش بلی قرآن پاکس من دل اس کیا ولیکن تعمل قلوب اللتی فی الصدور